السلام علیکم ناظرین، ڈی ٹی ایچ نیوز اسوجوستہ اسو مباب سا میزبان عمران احمد. ناظرین ہنونو پروگرامہ اسپاسو تشریف لکھوئن شترارو انتہائی ٹیلنٹڈ جو سردار ایوب خان حیا ای سیاسی ورکر و ای سوشل ایکٹیویسٹ سردار بھائی بہت شکریہ تو انتہائی قیمتی وقتاً مجا وقت نے اس پر پروگرام تشریف لو. ہاں بہت شکریہ مولانا صاحب پسا اس پر اسوا ہاش قابل جوشی زمیں کے ساتھ تان اسٹڈی وا ہنون اس پر مدوار تمی اس پر ہے بچے نے دیپ سبو شکر گزار بہت شکریہ بہت مہربانی پسا سردار بھائی سم سے نستا مختصر تعارف تو کرو پیدا ہو ابتدائی تعلیم کرو حاصل رو. ما نام سردار ایوب اور ما بیسیکلی تعلق کیا کی چیر سے شترو تورکھو رچوسم شیر اور اوا ابتدائی تعلیم تقریباً نائن تھا پتی اوا تان ابائی گاؤن کیا کہ ریچا حاصل کر تم ہتغار اچھی چترال ٹاؤن چترال ماڈل کالج اوا بی اے تم بی اے کر کر اچھی ہن سے کرنٹلی اوا یونیورسٹی آف چترال پولیٹیکل سائنس او ماسٹر اسٹوڈنٹ اور ابتدائی تعلیم اوا تان دیہاتان حاصل کر یہ سم اور ہائر ایجوکیشن بچے کے اکثر اوا چترال ٹاؤن گتی ہن سے یونیورسٹی فی الحال سبار من مطلب تو تان اسٹوڈنٹس لائف اتان ہمیں سیاسی ایکٹیویٹی و سوشل کیا کی ایکٹیویٹی شینی ہمیں تانت اسٹوڈنٹس لائف اتان تو شروع ہوئے تھا. مولانا صاحب بالکل سوشل ورکر کا کہ بیان ہنسے آواز جشمن کی سوشل ورکر ہنسے پیدائشی سوشل ورکر بول من ذرا سوشل ورکر بائی برتھ سوشل ورکر کیا ہوتے دی تان دیہا تان علاقہ کیا دی خدمتوں کی موقع سوشل ورکر ہوتے گیا ہوشتا ہے کیا دی خدمتوں موقع کی تو پرشتے گیا ہوشتا ہے ہنسے ہاتھوں کو روئے ہر قسمہ قربانی ہوتے ہنسے تیار بوئے ہر قسمہ اوا دی ایز سقیر تان ما سوشل ورک ہوتے شوق ہوش ہوئے اوا ایز اے سوشل ورکر او بہت سقیر اسٹارٹ کری سوں اور پولیٹیکل ایکٹیویٹی کیا جہاں تک اس شیر اوا میٹرکر اچھی بلکہ میٹرک آسکا اوا پریکٹیکلی ہاش کی ایرو انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن او پلیٹ فارم اوا تان پولیٹکس ہو آغاز و کری سوں اور ہن سے دی انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن اوا ملاکن ریجن او ڈپٹی کوآرڈینیٹر ایسے پولیٹیکل اوا انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن او پلیٹ فارم آتان ایرو آغاز و کری سوں ہتغار اچھی اوا ایز اے سوشل ورکر کیا کہ ما ادارہ کیا کہ شیر سردار فاؤنڈیشن ہتو اوا سوزے تم تقریباً 2017 ہوا ہتو سوزے سم الحمد للہ اس پا کافی کروم ہاتے ادارو تھرو ہاتے آرگنائزیشن تھرو اس پا کوری گی تیز سی اوا ایز اے چیئرمین ہاتے آرگنائزیشن و لیڈ کمان اور مسوم مم مالگیری ٹیم دی اسور اس پا ہر قسم کوشش کر سین کہ کی دی طریقہ اس پا شترو ریان تے اس پا بینیفٹ ترے سی شترو ریان تے اس پا فائدہ ترے سی کیا طریقہ فائدہ ترے مین کیا جبی پی کو سمن دو مینا خور کیا تعلیمی میدان فائدہ ترے مین کے مولانا صاحب اس پا جہاں تک سردار فاؤنڈیشن کیا کہ لوشیر اس پا ہر کو سین کہ اس پا مختلف سیکٹر شنی اس پا مختلف سیکٹر کروم کو سین ہیلتھ شیئر ایجوکیشن شیئر ہتغار چی اس پا خاص کر شطر و صفن سے لوٹ مسئلہ کیا کہ شیر اس پا کلائمیٹ چینج شیئر فیوچر ہے اس پا کلائمیٹ چینج و حوالہ اس پا انتہائی جام پلاننگ شنی کلائمیٹ چینج و حوالہ اس پا کروم کو سی ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے اس پا کروم کرو سی وہ ہے حوالہ اس پا انتہائی جامع پلاننگ شنی ان فیوچر ان شاء اللہ اس پا ہے سورا کروم کرو سی ہے اپسا انفرادی کروم ہے اپسا اداران سو بالکل اس پا فی الحال سردار فاؤنڈیشن کیا کہ شیر اسے کے پی گورنمنٹ سم رجسٹر اس پا آپریشنل ایریا کیا کہ شیر اس پا کرم کرک کر کو بوسین تان رجسٹریشن ہو بیزا اس پا پورا کے پی کیا کرم کر کو بوسین اور اس پا فی الحال ملاکن ریجن واندرینی پھک پھک ایکٹیویٹی کروسین اور خاص کر اس پا کیا کہ بیسکلی اس پا کیا کرم کروسین فی الحال چھترا کروسین ہیلتھ و سیکٹر کروسین ایجوکیشن و سیکٹر اس پا کوشش کروسین اور اس پا فیوچر پلاننگ کیا کہ شینی ایجوکیشن و حوالہ ہیلتھ و حوالہ کلائمیٹ چینج و حوالہ حتت وہ جامع پلاننگ شنی الحمد للہ اس پر ان شاء اللہ ان فیوچر اس پر مختلف انٹرنیشنل و نیشنل آرگنائزیشن سم اس پر ابتی چھترا مختلف اس پر پروجیکٹس لانچ کو سی مختلف کروم اس پر کرو سی ان شاء اللہ عوامی کیا رسپانس برا عوامی الحمد للہ اس پر چھترا رو روئی کا کیا سنی چھترا رو عوام کا کیا سور اس پر الحمد للہ اس پر کیا قسمہ شیلی تعاون کرے گی تیسر کچھ کہ اس پر پورا ڈیزاسٹر بھی شنی ہون گین سیلاب گین حترا اس پر ریلیف و قرمان کری کو کوشش و کری اسی پورا غریباً سو کیا قسم و مدد کری کو بیان مخیر حضرات تعاون و سرا اس پہ حضرہ کرم کو کوشش و کری اسی پبلک رسپانس کیا کہ شیر الحمد للہ بو جام شیر شطر و ریان ووٹ کیا ری اس پہ شطر و ریان شکریہ ادا کر
کہ ڈونیشن جمع کومین ہمیں چھترہ رہ بیری اب ست گونی نا یا چھترہ رہ روی تان تا مجھ تاون کنی نا اس پا کیا کہ جہاں تک ڈونیشن اللو شیر اس پا کیا خاص اس پا کیا پروپر فنڈ ریزنگ ہو کیا ہش پلٹ فارم اس پا یہ اسنو کو ریو سی کیا رویان نصابی کیا مخیر حضرات نصابی اس پا کیا ہانی جامع پلیننگ اس پا فنڈ ریزنگ ہو والا نو کو ریو سی جہاں تک اس پا تان دی تان ملگیرین کا کیا سی تان ٹیم کا کیا سی اس پا دی کوشش کرو سی کہ تان ولٹیاری کندوری کی بیرو برائی اس پا آرگنائزیشن اترو اور رویان تے کندوری کی بینیفٹ ترے کو بے تم ہاتھے کوشش اس پتان کرو سین باقی الحمدللہ چھترو اس پہ مخیر حضرات دی بیری دی اس پہ بھرپور سپورٹ کنین اور ہم نے پت کہ اس پہ انٹرنیشنلی ڈونیشن پنو گنی اسی اپارچونیٹی بزی اچھی نہیں پر اس پہ کیا کہ لیگل اچھے نہیں آتے اس نری کام فارم بابو نہیں آتے غار اچھی ان شاء اللہ اس پہ پروپر کروں کو انٹرنیشنل آرگنائزیشن اچھا سردار بھائی تورے تو کی سیاسی طور دی آئی ایس ایف او ملکنڈ ڈویژن تو ڈپٹی کوآرڈینیٹر ہے سوشل میڈیا کے کی استعمال شیئر کی اس پہ اسپیشلی پاکستان لیول کی بدتمیزی بد تہذیبی بیان کیا رسن کی چھترارا ہمو روک تھام بے لکھانو ایز آ چھتراری اس پتہ مجھے تہذیب و اخلاقیات و شائستگی و مظاہر و کرے لکھ ہاں بالکل جہاں تک کہ تو لپراؤ سوشل میڈیا کہ پولیٹکس ہو کیا برہاچ اور حق ہو کہ پیش کروں یعنی متان دی سوشل میڈیا وا بو پرشٹاری وا خاص کو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ان لازمان پولیٹیکل کہ آرٹیکلس وغیرہ بنیا ہتان لازمان اس پا خاص کر پاکستان تان بو ڈرٹی پولیٹکس شیئر تان مجھے ذاتی ناپسند پسند و بیسا قاد اجتماعی تان ایروتن الدیس اور خاص کر پاکستان و پولیٹکس کیا کہ شیر حسے صف ہوتے پتہ کہ ایسے کہ جام پولیٹکس نو اچ چھترہ رگی تھی اس پہ کیا کہ اس پہ رویان مجھے کہ ایت ساؤز بیتی شیر حسے انتہائی مزن ہو کے ان چھترہ ہو کے کلچر شیر چھترہ ہو کے ٹریڈیشن شیر حتے مطابقہ اس پہ کہ پولیٹکس چھترہ تو شیر حسے بالکل مزن ہو کے ان خاص کری نوجوانان انتے ہوا ریکویسٹ کو من کے ہے پولیٹکس سر تان سر دودیری حل اور کیا اس پہ پولیٹکس چھترا چولی کی تشر خاص کری ہن سے سوشل میڈیا کے زمانہ کی تشر سوشل میڈیا بالکل ذاتیات ایوالی والو سم ذاتی بیس ایوالی والو تے کیرینین ایوالی والو تے ہار الو ہار پھپھک لو دیا تو سوشل میڈیا آنگی تھی تان مجھے یہ ہوتے کہہ رہے کو ہے اس ناری بالکل مزہ نہ کریں خاص کری حیا تان کے ذاتی معاملات چھنی تان کے گیت چھنی ہتان سوشل میڈیا نو آنگے لکھ خاص کر پولیٹکس دی پولیٹکس کل کے پوسٹ روشنی پولیٹیکل کے کروشن ہاتھ انتہائی خیال لکھے لکھ عزت نفس و خیال لکھی کھسے بو انتہائی اہم کروں خاص کری اس پر شترانی پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو کی لال دسان سوشل میڈیا انتہائی غلط یوز کرو نو بیان دیکھو نوجوانوں نے اس پر گزارش اچھ کرو سی کہ ہے سوشل میڈیا کی کمپٹنٹ طریقہ کی صحیح و سارتا میں ہے اس پر بچہ فائدہ مند ہوئے اچھا سردار بھائی آخر وقت تک گزارش کو ہم کی تو یہ نوجوان کم عمریہ ماشاء اللہ تو یہ سیاسی ایکٹیویٹی دی کو سن تو سوشل ایکٹیویٹی دی کو سن تو اس پر نوجوان نسل ہوتے کیا پیغام دوست کی ہاتھے تھے وقتی طور مطلب روزگار نو بھی کو وجہ ہے جاب ملاؤ نو بھی کو وجہ ہے کافی مسائل ہیں شکار تو آتن کے پیغام دی مشکس مولانا صاحب کچھے کی طلب رہو اس پر شترار تو خاص کر بے روزگاری و ان امپلائمنٹ کیا کی شیرہ سے بزیت بھی شہر نوجوانان ان مجھا ہتو بزیت نوجوانان ہتو شکار سنی ہت غین دیتی اوا تمام نوجوانان ان تے ریکویسٹ ہش کرو من کی کچھ کی پسس ہن سے اس پر ہر شہر کی موش ایم بی اے کوری بی بی اے کوری کیا بزنس سا ڈگری گنی دیا سے کلارک بھی کوکو شوق ہیں ہنسے آج کی کورا ڈپارٹمنٹ ابھی پوسٹ گنی کوکو شوق ہیں خاص کوری چھترو نوجوانان رجحان کیا اکثر ہنسے بزنس سوسائٹی بے لکھ بزنس سوسائٹی کے وقت کی چھترو نوجوانان رجحان ہو اس پر چھترار دی ترقی کو اس پر چھترو نوجوانان دی کامیاب بنی اس پر کیا کہ بے روزگاری ہو کہ اس شہر ہنسے دی اس پر چھترار کام بوئے حتغین تی نوجوانان تے ریکویسٹ شیئر کی کیا وہ بزنس سائٹی تان سر ہم کو کوشش کرو چھترا اندرینی بزنس اب بزیت پوٹینشیل سے تان چھترا حل بھی تان ٹوریزم سیکٹروں کی لوگتا ہو مائن اینڈ منرلس کی لوگتا ہو خور کنسٹرکشن انڈسٹریوں کی لوگتا ہو اس پر چھترا کے اکثر قدرتی وسائل بالکل مالامال حت غین دیتی اش کی یا اس پر چھترا نوجوانان بزنس ہے کی یعنی خاص کری حتان تے بزیت فائدہ وہ اس پر آؤٹ آف ڈسٹرک خور جگان اسلام آباد راول پنڈی اس پہ پشاور علی خور ڈسٹرکٹ گئی تھی اس پر چھترا بزنس کرونی روئے اور اس پر چھترو نوجوانان رجحان کیا شہر بزنس سوسائٹی بالکل نہیں کی خاص کوری چھترو نوجوانان بزنس سوسائٹی ہیں کہ بہت ضروری بزنس سوسائٹی چھترو نوجوانان بھو گے لکھ سردار بھائی تب بہت شکریہ تو انتہائی قیمت وقت مجھے وقت نزی پروگرام تشریف پر مولانا صاحب بہت شکریہ تو کیا قسم کے چھترو مسائل اجاگر کو سین تان چینلوں ذریعہ اس پتہ تھی اپنی شیئر کو سین اور اس پہ حیا مشکل کو بچن قیمتی وقت بچے بہت شکریہ بہت مہربانی ناظرین سرکار کو روش تمی سردار ایوب خان برارو گفتگو
اسے انتہائی شیلی گفتگو سا سکو روش تھی اسے چھترا رو بنیادی مسائل و نوجوان مسائل و سوشل میڈیا ای متوازن استعمال و حوالہ دیب سا سلوا چکوش تھی ناظرین ان مت اجازت دیو تان میزبان عمران احمد ہوتے اللہ نگہبان اب ہوگی آپ کی بات صرف ڈی ٹی ایچ نیوز پر